بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام خدیجہ مہرین ہے, جماعت پنجم اے. میرا آج کا موضوع ہے مسکرا کے بات کرنا بھی صدقہ ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم, اما بعد, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محترم حضرت, تبسم کا فی وجہ کا اخی کا لقا صدقہ, تیرا اپنے بھائی کے روبرو مسکرانا تیرے لیے صدقہ ہے. دوست, بھائی, رشتے دار اور رفیق کی کار سے خندہ روئی سے ملنا خوش اخلاقی ہے, اور بے توجہ یا منہ بسوڑتے ہوئے ملنا بد اخلاقی ہے. اسلام نے خندہ روئی سے ملنے کو نیکی قرار دے کر خوش اخلاقی کی اہمیت واضح کر دی ہے. صدقے کا مطلب نیکی ہے, اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپس میں پیار محبت سے ملنا صدقہ و خیرات کرنے کے مترادف ہے. یہ انسان یہ سمجھ لے کس طرح صدقہ ہو گیا بس یہی کافی ہے, اور مالی صدقہ و خیرات کی ضرورت نہیں ہے. حاضرین مجلس, اسلام نے حسن اخلاق کی جو تعلیم و ترغیب دی ہے کہ خندہ روئی سے ملنا اس بات کی علامت ہے کہ ملنے والے کا دل دشمنی عناد بغض اور کینے سے پاک ہے, ورنہ اس پاکیزگی دل اور صفائی باطنی کے بغیر خوش روئی سے ملنا ناممکن ہے. یوں مسلمانوں کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ اپنے دلوں کو بغض و عناد سے پاک رکھے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بغض و عناد سے پاک رکھے. والسلام علیکم.